नाज़रीन, हम बात कर रहे थे DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से, लेकिन आज भी जो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी इसके अंदर भी वही बात उन्होंने रिपीट की जो गुज़िश्ता अपनी 3 ब्रीफिंग्स के अंदर वो रिपीटेडली करते रहे और अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के अंदर भी करते रहे। 10 अक्टूबर की 25 नवंबर की जो उनकी टॉक है उसमें भी जो दहशतगर्दी से निपटने का जो हल बताया है वो वजह जो है वो नेशनल एक्शन प्लान है जो कि रिवाइज हुआ था 2021 के अंदर। इसके ऊपर जो नेशनल एक्शन प्लान के ऊपर आज जो लेटेस्ट क्या गुफ्तगू की है DGISPR ने, आइए सुनते हैं। ये है एक एग्रीड डॉक्यूमेंट। These are the 14 points of the revised national action plan. Is this not an agreed document of all the political parties? कि दहशतगर्दी से अगर आपने छुटकारा हासिल करना है तो आपने ये 14 काम करने। गवर्नेंस, इन 14 पॉइंट्स के ऊपर गवर्नेंस जो सी है वो काउंटर टेररिज्म का इलाज है। इसमें जो पॉइंट नंबर 1 है वो है काइनेटिक का, लॉ एनफोर्समेंट का, आर्म फोर्सेस का। इन दिस ईयर ऑफ 2025 13,217 ऑपरेशंस इंटेलिजेंस बेस्ड विच इज एन एवरेज ऑफ 204 ऑपरेशंस पर डे आर बीइंग कंडक्टेड। इस साल इस कैलेंडर ईयर में हमने 1943 दहशतगर्द वासले जहन्नम किए हैं। ये बाकी जो पॉइंट है जो आप बात कर रहे हैं जो सूबे के मेनली काम है या फाक के हैं लेकिन मेनली सूबे के हैं वो नहीं हो रहे, उसके बारे में आप अपनी राय रख लें। नाज़रीन, आज DGISPR ने जो फील्ड मार्शल हाफिज सईद आसिम मुनीर हैं उनका जो स्टेटमेंट है उसको भी दोहराया और उन्होंने ये कहा कि बिल्कुल राइटली उन्होंने कहा कि जो गवर्नेंस के गैप हैं और जो दहशतगर्दी से निपटने के लिए उनको जो अफवाज पाकिस्तान के हमारे अफसरान और जवान हैं वो अपने खून से फिल करते हैं। इसी मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए हमने जो है दावत दी है मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब को। बहुत शुक्रिया जनरल साहब आपका। और एहसानुल्लाह टीपू तजियाकार हैं और सहाफ़ी हैं और बुनियादी तौर के ऊपर सिक्योरिटी इश्यूज़ और बिलखुसूस जो वॉर अगेंस्ट टेरर है इसके ऊपर खासी गिरफ्त रखते हैं। तो टीपू साहब, मैं आपकी इजाज़त से पहले जनरल साहब के पास जाऊँगा। जनरल साहब, ये बताइएगा कि ये जो 5वां जो इसका नुक्ता है नेशनल एक्शन प्लान का, कर्ब इंक्रीजिंग ट्रेंड्स ऑफ इलीगल स्पेक्ट्रम, नार्को, वेपन एंड ह्यूमन ट्रैफिकिंग, इसके ऊपर भी आज DGISPR ने खासा जो है वो फोकस किया, इस पर बात की और कहा कि ये इशू जो है ये 2000 जो है वो 21 में डिसाइड हो चुका था लेकिन आज तक इसके ऊपर काम नहीं हुआ। जी सर। जी बिल्कुल असर भाई, थैंक यू वेरी मच फॉर द इनवाइट और मेरा टीपू साहब को भी बहुत सलाम। देखिए, ये जो इलीगल स्पेक्ट्रम है जी, ये वॉर ऑन टेरर के अंदर और खासतौर पर टेररिज्म के स्प्रेड में बड़ा अहम किरदार अदा कर रहा है जी। एक तो हम जो इनका फिर नेक्सस इस्टेब्लिश हो चुका है, ये जो हम ट्राइका कहते हैं या ट्रायंगल जो इस्टेब्लिश हुआ है इलीगल स्पेक्ट्रम का, टेररिज्म का और पॉलिटिक्स का जी, ये तो स्टेट की वो कहते हैं ना बुनियादें हिला देता है जी, बुनियादें हिला देता है। अगर आपने स्टेट को रेगुलेट कर रहा है तो स्टेट एक ही तरीके से रेगुलेट हो सकती है और वो होती है कि आप उसको लॉ फेयर के नीचे चलाएं, कॉन्स्टिट्यूशन के नीचे, उससे बनाए जाने वाले लॉज के नीचे और पनिशमेंट का सिस्टम होना चाहिए। जब प्रॉब्लम यहां पर होती है कि जब हम कंप्रोमाइजेस करना शुरू कर देते हैं और ये जो नया ट्रेंड नहीं है जी, टेररिज्म का जो नेक्सस है विद इलीगल स्पेक्ट्रम, ये हमने पास्ट में भी देखा है, आपको कराची में भी याद होगा। और जब भी इंडियन प्रॉक्सी, चाहे वो हमारे अर्बन टेररिज्म में इन्वॉल्व हो या हमारे ये जो अभी रिलीजियस और सोशल पॉलिटिकल टेररिज्म अभी हो रहा है जो खासतौर पर फाटा और बलोचिस्तान के अंदर दोनों एप्लीकेशन जो है इनके अंदर भी इसने हमेशा अहम किरदार अदा किया है। देखिए ना, एक सिंपल सी बात है जी, एक प्रॉक्सी स्पॉन्सर स्टेट है, उसने पैसा देना है नॉन स्टेट एक्टर्स को। व्हाई वुड दे पुट देयर ओन मनी? वो यहीं से इलीगल स्पेक्ट्रम से पैसा कमाएगा, पाकिस्तान के अंदर से ही, अफगानिस्तान के अंदर से ही इन्हीं लोगों पे लगाएगा और इन्हीं लोगों के जरिए अपने जो पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स हैं दैट इज मे बी अनडूइंग ऑफ पाकिस्तान, मैं तो उस तरफ ही जाऊंगा, उनको इस्तेमाल करेगा। तो ये ताने बाने वहां पर जाकर मिलते हैं। दूसरा, बहुत सारे जो क्रिमिनल माफियाज हैं विद इन द स्टेट वो भी इसके साथ जुड़े हुए हैं, तो वो टेररिस्ट एलिमेंट्स को यूज करते हैं टू प्रोटेक्ट देयर ओन क्रिमिनल एक्टिविटीज। और उसके साथ साथ अगर पॉलिटिक्स भी हो जाती है तो पॉलिटिक्स, अगर आपने पैसों वाली पॉलिटिक्स करनी है जिस तरीके से पाकिस्तान की, अनफॉर्चुनेटली दिस इज अ रियलिटी हमें लगानी चाहिए। आप देख रहे हैं कि ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम पॉलिटिकल एलिमेंट्स जो है वो इन्वॉल्व हो गए इसके अंदर, खुदा ना खास्ता, मतलब हो चुके हैं इसके अंदर, इन्वॉल्वमेंट तो उनकी है। और उसी लिहाज से वो ये भी बात कर रहे थे DGISPR के जब इनके खिलाफ कार्रवाई होती है
تو پھر یہ ان کارروائی کرنے والوں کو ٹارگٹ کرواتے ہیں ٹیررسٹ کے ذریعے. میں جنرل زاہد محمود صاحب یہ بتائیے گا کہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کی بات کی اور جو کولیٹرل ڈیمیج کے حوالے سے الزام عائد کیا تھا خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر نے کہ جب یہ آپریشن ہوتے ہیں تو اس میں سیولینز کا جو ہے وہ ان کا نقصان ہوتا ہے, اموات ہوتی ہیں, تو اس سے ہیٹریڈ بنتا ہے افواج کے خلاف, جس کو کمپلیٹلی ڈینائی کیا جو ڈی جی ایس پی آر نے پریس کانفرنس کے اندر. ان کا کہنا تھا کہ یہ آئی بی اوز ہیں اور یہ اسپیسیفک اور پریسائز ہوتے ہیں, اور ان لوگوں کی جو ہے اگر اموات ہوتی ہیں اس کے اندر جو سہولت کاری پرووائڈ کر رہی ہیں دہشت گردوں کو, تو اس کو کولیٹرل ڈیمیج نہیں کہا جا سکتا. سر دیکھیں, ایک ہے ٹیررسٹ, ایک ہے اس کا سپورٹر, ایک ہے اس کا ابیٹر. اب جن عوامل کی وجہ سے بھی وہ اس کا سپورٹر اور ابیٹر بنے ہیں, اس کو لاجسٹکس دے رہے, تو دے آر پارٹنر ٹو اٹ. یہ ضروری نہیں کہ جس نے سوسائڈ جیکٹ پہنی ہوئی ہے یا جس نے بندوق اٹھائی ہے وہی ٹیررسٹ ہے. ان کے ساتھ وہ لوگ بھی شامل ہیں جن کا ٹیررسٹ مائنڈ سیٹ ہے اور اس مائنڈ سیٹ کی اپلیکیشن کرتے ہیں ٹو اچیو دیئر پولیٹیکل ایمز. کچھ اپنے پولیٹیکل آبجیکٹیوز اچیو کر رہے ہیں, کچھ اپنے اکنامک آبجیکٹیوز اچیو کر رہے ہیں, جس نیکسس کی ہم بات کر رہے ہیں. تو اس ہول پورا جو اسپیکٹرم ہے ٹیررزم کا, اس میں ڈفرنٹ ایلیمنٹس شامل ہو گئے. اب وہ اگر اس کے وار کا مطلب یہی ہے کہ آپ دیکھیں نا, دو چیزیں, ایک ہے دہشت گرد کے خلاف لڑنا, ایک ہے دہشت گردی کے خلاف لڑنا. جو دہشت گردی کے خلاف لڑنا ہے وہ تو پھر آل انکمپسنگ ہو جائے گا نا. پھر اس میں آپ یہ جو ابھی ہم بات کر رہے ہیں کہ جو ریزنز فار ٹیررزم ہے یا جو ایکسٹریمزم ہے, اس کے ساتھ بھی آپ نے لڑنا ہے. اچھا, آپ جو کولیٹرل ڈیمیج ہے, دیکھیں وار کے اپنے ایک ڈائنامکس ہوتے ہیں جی. ہم نے آپریشنز کیے ہیں, آپ لوگوں کو ڈسپلیس بھی نہیں کرنا چاہتے. یس پرابلمز ہوئی ہیں, میں یہ نہیں کہتا کہ پرابلمز ہوئی ہیں, ڈسپلیس ہونا از ناٹ ایزی جی. کہنا بڑا آسان ہے, لیکن آپ کو اپنا گھر چھوڑنا پڑے. ویسے کیا تھا آپریشن رائے راست میں بھی کیا تھا, رائے نجات میں بھی ہم لوگوں کو ڈسپلیس کیا تھا, ضرب عزم میں بھی لوگ ڈسپلیس ہوئے تھے, ہوئے تو ہیں پہلے بھی ماضی کے اندر لوگ ڈسپلیس تو کیا تھا ہم نے ان کو. تو آپ دیکھیں نا, افواج رکھنے کا, سیکیورٹی فورسز رکھنے کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ آپ کی سوورینٹی اور آپ کی جغرافیائی سرحدیں آپ نے پروٹیکٹ کرنی. سوورینٹی کوئی فزیکل چیز تو ہے نہیں کہ جو نظر آ رہی ہو کہ یہ پروٹیکٹ کر لی, نہیں. سوورینٹی وہی اپلیکیشن ہے جو آپ کے خلاف ہو رہی ہے. دس از اے ہیوج تھنگ. فریڈم از اے ہیوج تھنگ, اسٹیٹ از اے ہیوج تھنگ. اس کے لیے یہ چیزیں چھوٹی ٹیکٹیکل چیزوں میں جانا, یس لائف کی بڑی امپورٹنس ہے. لیکن ابھی اس وقت حسن صاحب, ایک تو ہے نا کہ چلے جی آرم فورسز کے آپریشن, اس وقت جتنے لاجسٹکس چھوڑ کے چلا گیا امریکہ افغانستان کے اندر, اور انڈیا جیسا ملک ایک سے ایک سوفسٹیکیٹڈ ویپن دے رہے ہیں جی. ڈرون سٹرائکس, ڈرونز بھی ان کے پاس موجود ہیں. آپ نے تاجکستان میں دیکھ لیا ڈرون سٹرائک. جی بالکل. نیچے اب زمین پہ ایک عام آدمی کو پتہ نہیں کہ یہ ملٹری ڈرون ہے, کس فورس کا ہے, کس نے یوز کیا ہے. اور یہ لوگ تو بچوں کو مارتے ہیں ٹو کریٹ اے کسس بلائے, ہیٹ پیدا کرنا چاہتے ہیں. مقصد کیا ہے, جو آج ڈی جی ایس پی آر بھی اس طرف اشارہ کر رہے تھے, کہ عوام میں نفرت پیدا کی جائے. اچھا, اب پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہے, چیف منسٹر ہوں یا پرائم منسٹر ہوں, جو بھی ہے, لیڈ انہوں نے کرنی ہے نا وار. جب وہی اس میں اندر ایک نقطہ اٹھا دیں گے, ایسا نقطہ اٹھا دیں گے جو عوام کو دور کرے گا افواج سے, تو ویئر آر وی ہیڈنگ. آپ نے مذاکرات کی بات کی نا, وہی سے ہو رہا ہے. وہ الٹرنیٹو تو یہی کہتے ہیں مذاکرات ہمیشہ وار کا حصہ رہے ہیں. لیکن ٹی ٹی پی کے بارے میں جو پچھلے بھی ہمارے مذاکرات افغانستان میں ہوئے تھے, تو ٹی ٹی اے جو افغانستان کے طالبان ہیں, انہوں نے کہا جی ہم نے آپ دونوں کو بٹھا دیا ہے, آپ آپس میں بات چیت کر لیں, اس سے زیادہ ہم آگے جا نہیں سکتے. اچھا جی, وہ بات چیت کی آپ نے, ری سیٹلمنٹ والی وہ سارا, پھر انہوں نے آپ کو ڈسا. ابھی نقصان ہوا اس کو تو بہت زیادہ بیک سائڈنگ. اگست میں حسن اگست دس ایئر آپ نے باجوڑ میں جرگہ کیا, جو لوکل جرگہ کرنا تھا, احسان ٹیپو کو پتا ہوگا. 7 کے 8 سیشن ہوئے اس کے, وہ ناکام ہوا. اور جس دن ناکام ہوا اسی دن انہوں نے 3 حملے کیے جی باجوڑ کے لوگوں کے اوپر. تو وہ تو کسی کو نہیں دیکھ رہے. اٹ از ناٹ اے پختون کانفلکٹ کہ ایک ہی آپ ریسٹرکٹ ہو جائیں. یہ پاکستان کے ساتھ سب سے بڑا ظلم ہوگا اگر ہم نے اس کو کہا کہ یہ پختون کانفلکٹ ہے. نہیں, تو پاکستان ورسز فتنہ الخوارج, پاکستان ورسز ٹی ٹی اے. جی بالکل. تو دس ہیز ٹو بی سیریس. اور مذاکرات کا جہاں تک تعلق ہے, مذاکرات ہمیشہ وار اٹ سیلف از اے پولیٹیکل پروسیس. مذاکرات اس کا حصہ رہتے ہیں, انوائرمنٹ ہوتی ہے, ٹائم ہوتا ہے مذاکرات کرنے کا. فرام دا پوزیشن آف اسٹرینتھ آپ مذاکرات کرتے ہیں. آپ نے چانس کو جتنا پاکستان نے پیس کو چانس دی ہے, شاید دنیا میں کسی نے دیا, اور یو کانٹ افورڈ اٹ ناؤ. ایبسولوٹلی کریکٹ.